تھی. اور یہ اس کا خصوصیت ایک ہے پیور سسپولو کا, اگر آپ اس کو گھر میں رکھا جائے تو آپ کے گھر میں الماری کے اندر کبٹ میں کم سے کم 2 سے 2.5 مہینہ آپ کے گھر میں اس کی یہ خوشبو ہمیشہ رہتا ہے. مہندیاباد سسپل انجو وانا دی لوکل سیپ انجو مہندیاباد کوسکونی سیپ انجو اور نشپاتی بھی مہندیاباد کا ہے جو سامنے ہم جائپور لائے ہیں جو سرگام امرود یہ جا ایسے ویسے جائپور لائے ہیں خرین قسم قسم ایسے چلما رکھے ہیں جو ایسے ویسے یہ جا اس کا تو پوزی مقام ہے نیل کا سیپ کو چھوڑا ہے کم پاتے گیا اور کھائیں گے چونکہ یہ اپنی سروری کا جو چیری امریکی یہی ہے. بسم اللہ.